साडियां सुबहां दा ओ तारा, साडियां सुबहां दा ओ तारा, हर दुख दर्द दा सहारा, सानू जान तो भी ये प्यारा, सानू जान तो भी ये प्यारा, उच्चियां मंजिलां दा ओ राही जिए परवेज़ इलाही, जिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब चौधरी शुजात साहब, जनाब तारिक बशीर चीमा साहब, साहबजादा हमद रजा साहब, चेयरमैन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल नासिर शिराजी साहब, सेक्रेटरी मजलिस वादुल मुस्लिमीन जनाब चौधरी ज़हीरुद्दीन साहब, राजा बशारत साहब, और मेरे वैसे भी करीब दिल के करीब डॉक्टर साहब, डॉक्टर अफजल साहब, और निहायती काबिल एहतराम मेंबरान असम्बली, मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। बल्कि मैं तो आखांगा ओ बावलपुर वाले हो, ओ दिल खुश करता जे, दिल खुश करता है। करदा नी कच्चे अब वखोंदा ए सच्चे, इते हर दिल दा मागी जिए परवेज़ इलाही, जिए और मैं ख़ास तौर पे मेरी बहनें बेटियां तशरीफ़ लाई हैं, मैं उनका भी दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। बल्कि आप सारे ही हमारे सिपाही हैं, आप सारे ही हमारे सिपाही हैं, और जिस मोहब्बत का आपने इजहार किया है इसको कभी नहीं भुलाया जा सकता। सच्चे इते हर दिल दा मागी अभी शुजात साहब ने बात की है, क्योंकि पार्टी को तंजीम साजी दोबारा से शुरू करने के लिए भी हमने बहावलपुर को चुना, आपके शहर को चुना, आपके डिवीजन को चुना, क्योंकि मुझे खास मोहब्बत है इस डिवीजन से, बहावलपुर से। और जब मैं चीफ मिनिस्टर बना तो मैंने सीट भी रहीम यार खां की रखी, ताकि मुझे पता चलता रहे कि मेरे साथी, मेरे बुजुर्ग किस हाल में रह रहे हैं, क्योंकि पहले दिन से मुझे एहसास था कि यहाँ एहसास महरूमी सबसे ज्यादा है पूरे पंजाब से। तो इसलिए आज दो जरूरी ऐलान भी करने हैं इंशाअल्लाह, वो मैं अभी करूंगा। और खास तौर पे मैं एक दफा फिर यहां बहावलपुर से चैलेंज कर रहा हूं शहबाज शरीफ साहब को, उनकी हुक्मरानी को, आओ आप भी यहां आओ स्टेज पे, किसी वक्त दोबारा रख लेंगे यही जलसा, मीडिया भी होगा। आपके 10 साल, मेरे 5 साल। खबरां हस्पतालों आया, मिलदियां मुफ्त दुआयां, उस दियां दूर बलाइयां, उस दियां दूर बलाइयां, तेरा दुखियां दा मागी हमने वादे नहीं किए, हमने कोई वादे नहीं किए। आपको अच्छी तरह याद है, हमने कोई वादे नहीं किए, बल्कि हमने काम किया है। और मैं उस वक्त भी कहता था कि कोई जरूरत नहीं वादे करने की, हमारे काम खुद बोलेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे काम बोल रहे हैं। और क्योंकि मेरी बात सुने, ये दोनों भाइयों को 12 साल हुकूमत करते हो गए, अब फिर 2 साल इन्होंने ले लिए। ये मैं आपको बता दूं कि धांधली की हुकूमत
لی تو جا سکتی ہے لیکن کی نہیں جا سکتی. یہ نہیں ہو سکتا. میرا جو فوکس تھا, میرا جو محور تھا, وہ عام آدمی, غریب آدمی, اس کے بچے, اس کے روزگار کے لیے, اور میرے سب سے دل کے قریب میرے کسان. سب سے بڑھ چڑھ کر میں نے اپنے کسانوں کے لیے کیا. آؤ مقابلہ کر لو مجھے, تم نے کسانوں کے ساتھ کیا کیا ہے. اور آج بہاولپور میں پھٹی کا کیا ریٹ ہے, کپاس کا کیا ریٹ ہے, جتنے کی, اور قیمت دیکھیں ان کو کیا پڑ رہی ہے. گھر 3300 خرچ آ رہا ہے, اور 2200 روپیہ مجبور ہیں بچارے بیچنے کے لیے. کیا کریں, کہاں جائیں, کوئی سنوائی نہیں ہے. اور اسی طرح چاول کی فصل کا بھی یہی حال ہے. اور کسان ہمارے رل گئے ہیں, لیکن ہمارا دور تھا الحمدللہ فوراً ٹی سی پی نے آ جانا, فوراً ہم نے شور کرنا آپ کے ساتھ مل کے, اور پھر کبھی ہم نے اپنے کسان کا ساتھ نہیں چھوڑا. اور پہلی دفعہ میں نے ٹیل تک پانی پہنچایا الحمدللہ. 600 کلومیٹر پکے کھالے بنائے. آپ کو یاد ہے بہاولپور چیمہ صاحب مجھے لے کے آئے, کہنے لگے کہ یہاں پانی جو ہے یہ ہر وقت چلنا چاہیے. اور چولستان کے لیے اسپیشلی 250 کیوسک فٹ, جب تک میں وزیر اعلیٰ رہا 250 کیوسک فٹ پانی چولستانیوں کو ملتے رہا. جو ہی میں نے چارج چھوڑا یہ پانی بند ہو گیا. فکر نہ کریں, انشاءاللہ پورا ساتھ لیں گے. اور خاص طور پہ غریب آدمی کے بچوں کے لیے پہلی دفعہ میٹرک میں مفت تعلیم کر دی, پہلی دفعہ کتابیں فری دی. اور آپ کو یاد ہوگا کہ بہاولپور کی بچیوں کو 5ویں جماعت کے بعد میٹرک تک 200 روپیہ وظیفہ جو ہے یہ ملتا رہا, اور سارے جنوبی پنجاب کی بچیوں کو. اور خاص طور پہ مجھے یاد ہے جب 1122 کا میں نے یہاں آگے افتتاح کیا تو کسی کو اندازہ نہیں تھا. آج 1122 کیا ہے, جب آپ اس کو بلاتے ہیں, کوئی بھی ٹیلی فون کرتا ہے, وہ گھر والے بھی نہیں پہنچتے تو 1122 پہلا پہنچ جاتی ہے, تو انہوں لے کے اسپتال پر جاتی ہے. آیاں کھیتاں وچ بہاراں, آیاں کھیتاں وچ بہاراں, ملا بن لیاں قطاراں. آنکھوں شہباز شریف نو لے آئے وجہ کو ادارہ بنائے. میرا 1122 جڑا تواڈے زخماں دے اتے مرم پٹی واسطے وے, اے ساڑا ایک پاسے 1122 تے دوسرے پاسے نری 420 نری 420 جھوٹ. آیاں کھیتاں وچ بہاراں, آیاں کھیتاں وچ بہاراں, ملا بن لیاں قطاراں. آپ کو یاد ہے کہ سارے پنجاب میں 60 سالوں میں 32,000 کلومیٹر سڑکیں بنی ہیں. الحمدللہ ہمارے دور میں پنجاب میں 35,700 کلومیٹر سڑکیں بنی ہیں, لیکن شہباز شریف نے کوئی فنڈ نہیں رکھا ریپیئر کے لیے, ایک پیسہ نہیں دیا. اور مجھے بتائے اگر میں نے 35,700 بنائی ہیں تو یہ بتائے نا اس نے کتنی بنائی ہیں. اگر میں نے میٹرک تک تعلیم فری کی ہے تو یہ بتائے, اگر اس نے کچھ کرنا تھا تو BA تک فری کرتا. لیکن فیل سکیمیں دانش سکول, آپ کو یاد ہے نا, ڈرامہ لگا کے مینار پاکستان کے نیچے پنکھا لے کے تو بیٹھ جاتا تھا ساری کیبنٹ کے ساتھ. وہ کیا ڈرامہ لگایا تھا بھائی تم نے, لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے کہ 6 ماہ میں بجلی لاؤں گا. لاؤ اب کہاں, اور لوگ پوچھتے ہیں لاؤ بجلی, کہندا ہے میں ہونے چین چلیاں, میں ہونے چین چلیاں, پرا نوں بھی نال چین لے کے چلیاں.
ओए चीन बिजली लैन नहीं जी जांदे, दिहाड़ियां लाण जांदे जे, दिहाड़ियां लाण। आईयां खेतां विच बहारां, मिल्लां बन लईयां कतारां, बूए खोले ने रुज़गारां, बूए खोले ने रुज़गारां, छट गई वतन तो स्याही। जिए परवेज़ इलाही, जिए अल्लाह का सिपाही। दुनिया में आज तक नहीं हुआ ये कि 18 रुपए की बिजली वाला मुल्क तरक्की कर सके, 18 रुपए फी यूनिट की बिजली वाला मुल्क तरक्की कर सके। आज तक नहीं हुआ और ना होगा। ये झूठ बोल रहे हैं, कोई तरक्की नहीं होगी, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी यहां पे। ये सरासर झूठ बोल रहे हैं। और सिर्फ एक ही हल है, वाहिद हल है, वो है काला बाग डैम बनेगा तो 3 रुपए की बिजली आपको मिलेगी, 3 रुपए की। पानी मिलेगा आपको, पानी मिलेगा, सारे सूबों को मिलेगा। सिंध वाले हमारे भाई हैं, उनके आगे ऐसे करके हाथ जोड़ेंगे, बलूचिस्तान वालों के आगे हाथ जोड़ेंगे, खैबर पख्तूनख्वा वालों के आगे हाथ जोड़ेंगे कि खुदा के लिए ये पंजाब का नहीं है। ये डैम जो है 3 रुपए की बिजली तो सारे पाकिस्तान को मिलेगी, 3600 मेगावाट मिलेगी और जल्दी मिलेगी। और सबसे ज्यादा पानी जो है ये सिंध को मिलेगा। सबसे ज्यादा पानी जो है ये सिंध को 4 मिलियन एकड़ मिल रहा है फुट। खैबर पख्तूनख्वा को 2.2 मिलियन एकड़ फुट मिल रहा है, बलूचिस्तान को 1.5 मिलियन एकड़ मिल रहा है और पंजाब को 2 मिलियन फुट मिल रहा है। और सिंध को डबल पानी मिल रहा है कालाबाग डैम से। और इसका फायदा क्या होगा? इसका फायदा ये होगा कि सारा थर आबाद होगा, सारा चुलस्तान आबाद होगा, और सबसे अहम बात यह है, सबसे अहम बात यह है इस डैम की कि अगर ये डैम बना होता, क्योंकि 40 लाख क्यूसेक फुट जो है पानी ये जाया हो रहा है, समुद्र में गिर रहा है। हिंदुस्तान ने हजारों डैम बना लिए, चीन ने हजारों बना लिए, अमेरिका ने हजारों डैम बनाए, हमने सिर्फ 3 बनाए हैं। या मैंने अपने दौर में 20 छोटे डैम बनाए थे। शहबाज शरीफ बताए इसने एक डैम भी बनाया कोई। और यहां पे ये बात कहना चाहूंगा कि अगर ये डैम बना होता तो सैलाब से जो 30 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है वो ना होता, 3,500 लोगों की मौत हुई है वो ना होती, और पाकिस्तान तरक्की करता है। सिर्फ 9 अरब डॉलर से ये डैम बनता है और जल्दी बनता है, और सारे मुल्क को बिजली 3 रुपए में मिलती है, पानी सबको मिलता है, सारा पाकिस्तान आबाद होता है, सरसब्ज होता है। तो खुदा के लिए अगर आपको काला बाग डैम का नाम पसंद नहीं तो इसको पाकिस्तान का डैम रख लें, क्योंकि ये पाकिस्तान का डैम है। ये डैम काला बाग डैम जो है ये गरीबों की खुशहाली का जामन है, आपके बच्चों का मुस्तकबिल इस डैम से है, और ये पाकिस्तान का डैम है। और मैं आपको यहां ये कह दूं कि इसके बगैर जितनी मर्जी देर कर लें, इख्तिलाफ और इख्तिलाफ राय जमहूरियत का हुस्न है, लेकिन खुदा के लिए इस डैम को, इस पाकिस्तान की तरक्की के मंसूबे को इख्तिलाफात की नजर ना होने दीजिए। मैंने तो जब वजीर आला था मैंने कहा था, और यार तुसी सानू पानी भी ना दिया जे, बिजली तो सारे मुल्क नू सस्ती दियो, रख लो सारा पानी। अहले बहावलपुर, मुझे फख्र है
کہ مجھے موقع ملا آپ کی خدمت کرنے کا. چیمہ صاحب کو پتا ہے کہ میں جب آیا کرتا تھا یہاں تو چیمہ صاحب کو میں کہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے چیمہ صاحب آپ کو بھی خدمت کا موقع دیا ہے, مجھے بھی دیا ہے, ہم ایک لمحہ ضائع نہ کریں. اور چیمہ صاحب نے ایک سیکنڈ ضائع نہیں کیا اور آپ کی خدمت کی. اور میں نے کہا جتنے فنڈز چاہیے آپ لیں. ہم نے 60 کروڑ سے زیادہ حاصل پور, یزمان, اوس شریف, احمد پور میں ڈگری کالجز آپ کو بنا کے دیے. اور معذور افراد کے لیے پہلی دفعہ بہاول پور میں ایک ڈگری کالج بنایا گیا. لیکن مجھے دکھ ہوتا ہے شہباز شریف کی بہاول پور دشمنی پر کہ ہم نے اتنا بڑا 2 ارب کا انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز آپ کو دیا, یہ سارے کے سارے پیسے 2 ارب یہ لاہور لے گیا ہے. ایسا نہیں ٹٹ پردا, لاہور لے گیا, لاہور سارا کچھ. ہمارے دور میں اتنا بڑا 40 کروڑ روپے کی لاگت سے کڈنی ٹرانسپلانٹ کا ہاسپٹل یہاں بنا, ڈائلسس کا انتظام ہوا, پیتھولوجی کی لیب بنی, لیکن اس نے کوشش کی ہے یہ چالو نہ ہو اور ابھی تک چالو نہیں ہوا. کتنے دکھ کی بات ہے. یہ آپ کا شہر ہے نا بہاول پور, یہاں میں نے 2.5 ارب کا منصوبہ دیا, ساری سڑکیں آپ کی بنائی, سیوریج بنایا, اور یہاں 42 نئی ٹربائن لگائیں, 7 جنریٹر لگائے کہ آپ کو صاف پانی ملے. لیکن انہوں نے کیا کیا ہے, اس کی مینٹیننس کی, اور ٹربائن بھی کچھ چوری کر کے لے گیا, جنریٹر بھی کچھ چوری کر کے لے گیا. یہ تو ان کا حال ہے. اسی لیے آپ کو گندا پانی پینے کے لیے مل رہا ہے, اسی لیے یہاں ہیپیٹائٹس پھیل رہا ہے, اسی لیے یہاں بیماریاں پھیل رہی ہیں. اور ایک کوئی بیماری ٹر جائے نا اتھوں پاکستان تے پنجاب چوں تو ساریاں بیماریاں ٹھیک ہو جائیں. شہباز شریف, بلکہ آپ کو نعرہ لے یہ لگانا چاہیے, اصل جو ذمہ دار ہے, جس نے آپ کے بچوں سے زیادتی کی, جس نے مریضوں سے زیادتی کی, جس نے صوبے سے زیادتی کی, اور جس نے پہلی دفعہ 60 سالوں میں حکم دیا کہ بندے مار دو, 15 بندوں کو شہید مالٹاؤن میں کیا گیا, اور 15 اپاہج ہو گئے, 100 بندوں پر گولیاں چلائیاں. آج تک کسی وزیر اعلیٰ نے ایسا حکم نہیں دیا, یہ صرف شہباز شریف نے دیا ہے. یہ ظالم وزیر اعلیٰ ہے, یہ قاتل اعلیٰ ہے. تو یہ نعرہ لگاؤ, گو شہباز گو, گو شہباز گو, گو شہباز گو, گو شہباز گو, گو شہباز گو. میں نے تو ہر یونین کونسل میں, کیونکہ کسانوں سے محبت تھی, پکے کھالے کے ساتھ ساتھ لیزر لیولر بھی دیے, اور خاص طور پہ جو ہمارے چولستانی کسان ہیں ان کے لیے 5600 ایکڑ زمین جو ہے اس کی الاٹمنٹ کا کام مکمل کر کے 5600 کسانوں کو جو درخواستیں تھیں سب کو الاٹمنٹ کی, اور گھر گھر جا کے الاٹمنٹ کے کاغذات دیے, جس میں پٹا داری اور مالکانہ حقوق شامل تھے. اور آج جو شہباز شریف نے ڈرامہ لگایا, پیسے اکٹھے کر رہے ہیں آپ سے, یہ جھوٹ بول رہا ہے. اس نے 1 ایکڑ بھی نہیں کسی کو دینا, اور نہ یہ دے سکتا ہے, کیونکہ نیت ٹھیک نہیں ہے. اصل بات یہ ہے کہ نیت ٹھیک نہیں. اگر نیت ٹھیک نہ ہو تو کوئی کام نہیں ہو سکتا. مجھے اچھی طرح یاد ہے جب میں نے دوائیاں فری کی, جب میں نے تعلیم فری کی, جب اتنے منصوبے بنائے, تو مجھے بیوروکریسی کہتی ہے کہ پیسے کہاں سے آئیں گے. اور میں نے کہا صرف نیت ٹھیک کر لو اور اللہ سے دعا کرو, پیسے کی کمی نہیں آئے گی. اور ہمارے دور میں کبھی پیسے کی کمی نہیں آئی. پور میں کافی کا جلسہ جاری ہے جس سے چودھری پرویز الہی خطاب کریں. ان کا کہنا تھا کہ شہباز شریف کے لیے چیلنج ہے کہ ان کے 10 سال اور ہمارے 5 سال کی کارکردگی کا موازنہ کر لیں. شریف برادران نے صرف فیل سکیمز متعارف کر